السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو تھل کینال میاں والی کے نام، تھل کینال جناح ابراج سے نکالی گئی ہے، اور جناح ابراج جو ہے وہ میاں والی کے علاقے کالا باغ کے نزدیک جو ہے وہ واقع ہے۔ جناح ابراج کی تعمیر 1939 سے لے کے 1946 کے درمیان ہوئی، اور جبکہ اگر ہم تھل کینال کے منصوبے کی بات کریں تو یہ جو ہے وہ 1873 کا منصوبہ ہے، جو کہ مختلف وجوہات کی بنا پر جو ہے وہ عمل میں نہ لایا جا سکا، تاکہ پاکستان بننے کے بعد بھی اس کے اوپر جو ہے وہ اعتراضات کا سلسلہ جاری رہا۔ تاہم 16 اگست 2001 کو جنرل بیگم مشرف نے اس کا افتتاح جو ہے وہ کیا۔ اس نہر کے پانی سے میاں والی، پکھر، لیا اور خوشاب کے علاقے جو ہے وہ مستفید ہو رہے ہیں، اور تھل کا جو ریگستان ہے اس کی زمین کو جو ہے وہ زیر کاشت لایا جا چکا ہے۔ تھل کینال میاں والی جو ہے وہ تھل گریٹر تھل کینال جو ایک منصوبہ ہے اپاشی کا جو پہلے بنایا گیا تھا، اس کا جو ہے وہ فیز ون ہے، اور اس کی جو لمبائی ہے وہ 35 کلومیٹر ہے، اور اس میں سے جو ہے وہ پھر سب برانچز نکالی گئی ہیں جو کہ میاں والی کے علاقے کو سیراب کرتی ہیں اور آگے مختلف علاقوں۔ تھینکس فار واچنگ، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ضرور لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا میرے چینل کو، اور اس ویڈیو کے حوالے سے فیڈ بیک جو ہے وہ آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگین تھینکس فار واچنگ۔